السلام علیکم آزاد نیوز کے ساتھ میں ہوں بختاور علی آپ کو اہم ترین خبر سے آگاہ کریں مولانا طارق جمیل کے ساتھ ڈانسر مہک ملک کی ملاقات ذرائع کے مطابق معروف عالم دین مولانا طارق جمیل سے دبئی میں ناچنے والی لڑکی مہک ملک نے ملاقات کی جس میں انہوں نے ڈانس سے توبہ کر لی مہک ملک نے کہا کہ میرے توبہ کرنے پر میرے بھائیوں نے میرا سر پھاڑ دیا کہ آپ نے ناچنا چھوڑ دیا تو ہم کہاں سے کھائیں گے مولانا طارق جمیل سے ملاقات میں مزید 10 ڈانسر لڑکیوں نے بھی توبہ کی ہے میڈیا رپورٹس کے مطابق عالم دین مولانا طارق جمیل نے کہا ہے کہ 10 لڑکیوں نے توبہ کی 2-3 دن گزرے تو مجھے ملازم نے کہا کہ باہر آپ کو 2 عورتیں ملنے آئی ہیں میں نے ان سے کہا کہ ان کو جانے دو مجھے کیوں ملنے آئی ہیں عورتوں نے پھر پیغام بھیجا کہ مولانا کو بتائیں ہم محلے سے آئی ہیں میں نے کہا ان کو بلاؤ ان عورتوں میں ایک نائکہ تھی جو بہت خطرناک کردار ہوتا ہے جس کا کام لڑکیاں تیار کرنا ہوتا ہے اور ایک ڈانسر تھی جو دبئی جاتی تھی انہوں نے کہا مولانا آپ کی بات سنی اور توبہ کر لی لیکن میرے بھائیوں نے مار مار کر سر پھاڑ دیا ہے کہ اگر میں نے ناچنا چھوڑ دیا تو ہم روٹی کہاں سے کھائیں گے ان لڑکیوں نے مزید کہا کہ میرا کوئی وظیفہ لگا دیں اب ہم نے حرام کام نہیں کرنا ہے